السلام علیکم. بہت شکریہ جی. تو اسماعیل بھائی یہ آپ نے مجھے پودا کیوں تھما دیا ہے بھائی؟ سر یہ ہماری طرف سے گفٹ ہے، کیونکہ ویسے تو روٹین یہ ہے کہ لوگ پھول پھینکتے ہیں، پھول دیتے ہیں، تو ہم ایک آپ کو آکسیجن پیدا کرنے والی مشین دے رہے ہیں جو کئی سال تک ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جب تک یہ زندہ رہے گی اور یہ آکسیجن دیتے رہے گی، یہ صدقہ جاریہ بھی ہے، آپ کو بھی ثواب ملے گا، ہمیں بھی ان شاء اللہ تعالیٰ. اور ہمیں یہی کرنا چاہیے، ایسے گفٹ ہمیں دینے چاہیے ایک دوسرے کو، جس طرح ہمارے ماحولیات کام ہو رہا ہے اور جس طرح ہمارے انوائرمنٹ ہے، ہمیں ایسی گفٹ دینی چاہیے. بہت شکریہ جی. انہوں نے ایک بہت اچھا میسج دیا ہے کہ ان پودوں کو ہم نے اپنی خوشی اور غمی کے اندر شامل کرنا ہے تاکہ ہمارا ملک سرسبز اور شاداب ہو سکے، اور جس علاقے میں بھی کوئی مہمان آئے تو اس کو پودے کا گفٹ کریں. سالگرہ ہو، کوئی شادی ہو، کوئی بھی اس طرح کا موقع ہو تو خوبصورت سا پودا لے جائیں اور وہ اس کو گفٹ کر دیں. تو میں کوئے سلیمان بیکر کا ڈیرہ غازی خان کے اندر جو انہوں نے مجھے یہ پودا گفٹ کیا، میں اس پر ان کا بہت زیادہ مشکور ہوں.